اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ احمد حسن بھائی ہیں، ہارون آباد سٹی، ضلع بہاول نگر سے بریڈر لے کے ہیں، بڑا زبردست بریڈر ہے بھی کھیرا اور کوالٹی بھی دیکھ لیں۔ اگر کوئی دوست بریڈر رکھنا چاہے بریڈر کے لیے تو پرفیکٹ ہے، یعنی کہ 200% ماشاءاللہ چیز اوکے ہے۔ اور اگر آپ قربانی کے لیے تیار کرنا چاہیں تو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، قربانی کے لیے بھی بڑا ویلڈ ہے، بڑا فٹ ہے۔ ابھی کھیرا ہے، لیکن ابھی کھیرا ہے اور گائیاں کراس کر رہا ہے، گائیاں کراس کر رہا ہے، بریڈر کا بچہ ہے۔ آپ کے سامنے ہے ناف جالر، یہ آپ چیک کر لیں ماشاءاللہ، کوانٹ اور ہائٹ اس کی دیکھ لیں، باقی ویڈیو کال ملا کے چیک کر لیں۔ جب آپ اس کا سودا کریں آپ کو تسلی کروا دیں گے آپ کی احمد حسن۔ نمبر ان کا چل رہا ہے سکرین کے اوپر، کال بھی ہے اس پہ، واٹس اپ بھی ہے، ہارون آباد لوکیشن ہے، اور کارگو اس کی جو ہے وہ پورے پاکستان میں ہے۔ بریڈر بڑا زبردست ہے، چولستانی بریڈر ہے، باقی اس کا جو بھی ویٹ ہے آپ کے سامنے ہے، ویٹ وغیرہ آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر رہے، چیز دیکھ لیں آپ، چیز میں ماشاءاللہ کسی قسم کی کمی نہیں ہے۔ ناف جھالر، منہ دیکھ لیں، منہ چولستانی بریڈ ویسے بڑی معصوم معصوم بڑے بچھڑے ہوتے ہیں، بڑی زبردست بریڈ ہے۔ اور بریڈر پھر ہو تو، بریڈر ایسا ہو تو پھر ظاہری بات ہے آگے جنریشن بھی، نسل بچھڑیوں کی جو ہے وہ بھی ایسی چلتی ہے۔ اس کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں احمد حسن، وہ 260,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے، 260,000 روپیہ چولستانی بریڈر جھوک قاسم کے ریوڑ کا ہے، یہ ان کے ریوڑ سے خریدا ہے، کھیرا ہے، گائیاں کراس کرتا ہے۔ اور اگر کوئی دوست قربانی کے لیے لینا چاہتا ہو، قربانی کے لیے بھی فٹ ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ باقی 260,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے، کوئی ڈسکاؤنٹ بھی ہو جائے گا ہلکا پھلکا، آپ احمد حسن کے نمبر پہ رابطہ کریں۔ کارگو پورے پاکستان میں ہے، اگر آپ آن لائن خریدنا چاہتے ہیں تو بھی کوئی ٹینشن نہیں ہے، آپ کی تسلی کروا دیں گے احمد حسن۔ اور اگر کوئی دوست ان کے ڈیرے پہ جانا چاہے تو نمبر حاضر ہے، لوکیشن لیں، ٹائم لیں اور ان کے ڈیرے پہ چلے جائیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ باقی مال اس کے علاوہ ان کے پاس اور بھی جانور ہوتے ہیں، چولستانی، ابلک، پٹیلے، نکرے، براہمن، بچھڑوں کا کام ہے بیسک ان کا زیادہ، بڑے لیول کے بچھڑے ہوتے ہیں ان کے پاس، بڑے کلر کے، گائیاں مل جاتی ہیں، یہ چیک کریں ذرا، گائیاں پھر رہی ہیں، توکڑ گائے بھی ان سے مل جائے گی، توکڑ گائے کا بھی کام کرتے ہیں بڑے اچھے لیول کا، یعنی کہ جن کو بچوں کے بغیر گائیاں چاہیے ہوں وہ بھی مل جائیں گی، سونے والی بھی مل جائیں گی۔ باقی مزید معلومات فائنل پرائز کارگو کے لیے احمد حسن کے ساتھ رابطہ کریں، کارگو انشاءاللہ پورے پاکستان میں ہے۔ ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کریں، کامنٹ بھی کریں اور شیئر لازمی کریں۔ جزاک اللہ۔